یس ڈرگس پہ تھی کت وچ مے ون تو رک کت کنی سر یہ بنان چاہے اپار سے بنان چاہے یپار سے بنان مگر اس مطلب گیپ مزس یت پہ گیپ مطلب اگر یہ مارفن کن سائڈ ادھر گیپ بنان کت پلیس یت روش کس آرمی سے روز مارفن کیا یور وات کہ تھی ورنو اس کہ اس کرو نوٹ ڈاؤن یہ کت واتنو اس بتھ اعلی حکامن تم کہ تم بنان تیس پالسی یا تم بنان تیس لاز تم کر ڈائریکٹ پن سبارڈنیٹن تم چیز یم سن سون ماحول بچہ کیا اگر یس ڈرگس پہ تھی کت وچ مے ون تو رک کت کن سر رک کت کن ام خاطر پہ کیا پہ اس کر سٹارٹ کیا کر تم حساب کہ یہ رکا یہ ڈرگس رکاو پیرنٹن یوت نلڈر بردر ایلڈر سسٹر اس گھر کی ماحول تم تھی رول تریم رول ہسا کمنٹی ہند رول اس کمنٹی ریسپانس لوکمت کہ کمنٹی ریسپانس رول تریم ہسا کمنٹی من کمنٹی من کم کمنٹی من سان مسجد شریف تہ کمنٹی من سان محل کمیٹی تہ کمنٹی من سن زن برادری ہند گروپس یوتھ کلبس تم تھی ڈرگ کی مگر یہ بنانا یہ مارفن بنا یہ اس طرح نہیں آتا ہے پہلے یہ بنتا ہے مارفن پھر یہ ادھر چھوڑتے ہیں لیکن یہ پہ یہ مارفن تب یہ کنٹرول کیا مارفن تین گھت ریزن کیا مارفن کیا کنٹرول گھن بس اگر یہ مارفن کن سائڈ ادھر گیپ بنان کت پلیس یت روش کس آرمی سے روز مارفن کیا یور وات ریزن کیا امی یت پہ مصدق صوبن تھی ون یہ ڈاکومنٹ گھس پہ اعلیٰ حکامن تم اس وچو کہ اس ہسا یہ پروگرام یتنس گو کم فیکٹس بروٹ کم اس بروٹ کن دمو فیکٹس چونکہ میڈیا فیکلٹی یتنس ان کی کرن ہائی لائٹ کہ ہسا گھن گھن ایڈریس گھنہ پرابلمس گھن ایڈریس گھنہ کی مس یار تم سر فارچونر پانس کھسوئی سہ گو یہ مارفنگ کر اللہ تعالیٰ رب سزمت گا تم جانور اس کڑ اخش نبر بچے کی قسم تم سب اخش کڑ نبر مگر یہ مارفن اگر یہ کت پہ اچھا وجہ مطلب یہ نش واتا پہ لڑکس دن تم گھر اجاڑ گئی ات مزہ مطلب اللہ تعالیٰ سن رب سزمت کر مطلب میان نظر من گئی تم گھر مطلب خاندان وڑو مگر یہ وچن مطلب یہ بڑ بڑ ڈی ایس پی صوب بہت ایس پی صوب بہت ایس ایچ او صوب بہت مطلب یہ ہیکن نہیں رکت مے سلبریٹ کر انٹرنیشنل ڈے آف نو ٹبیکو چونکہ یہس تھیم ات پہ واتا یہس تھیم کہ پروٹیکٹنگ دی چلڈرن فرام دی انڈسٹری انٹرفرنس اس ہسا انڈسٹری گھنان ان ٹارگیٹ یہس ڈائریکٹ انڈسٹریزن پہ حملے کہ تھی کیا بنانا یم سی سون یوتھ ات مزہ کت مز ٹبیکو مزان یہ وہ آواز ہے یہ وہ پلیٹ فارم ہے یم سات اخ سون یوتھ ات متعلق کت کر دیز تہذ جینوئن ڈیمانڈس یہ جینوئن ہے اس پلیٹ فارم سے یہ بار بار جائے گی اور یہ کنٹرول ہو پائے گا جو دوست کہتے ہیں سب سے بڑے دشمن بھی وہی بنتے ہیں کیونکہ وہ اپنے ساتھ والے کو لگاتے ہیں وہی نشہ اور آپ نے دیکھا ہوگا سرنجز 33,000 کے قریب ڈیلی سرنجز یوز ہو رہی ہیں کشمیر میں صرف ویلی میں ہی اتنے بچے سرنجز لے رہے ہیں بکتا تو ہے نا کہیں پہ کہیں سے تو وہ لا رہے ہیں سب کو پتا ہوتا ہے کہاں بک رہا ہے تو سیلف لیس ہو کے اس پہ کام کرنا پڑے گا اگر سیلف لیسلی ہم کام کریں گے اپنے مطلب کو چھوڑ کر تو کوئی چیز ایسی نہیں ہوتی ہے جب باہر والے یہاں آ کے قاتل اور چور کو پکڑ لیتے تو ہم اپنی گلیوں سے کیوں نہیں ڈھونڈ پاتے ہیں